अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा काजिम और अपने यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अलमदार रोड पे चौक शोधा पर, जहाँ पर हज़ारा कौम की तरफ से धरना दिया जा रहा है। और इस धरने के बारे में मैं आपको बताऊँ कि बड़ी देर की मेहरबा आते आते या बहुत देर की मेहरबा आते आते यानी 70 दिन से मजलूम पारसनार के लोगों का कत्लेआम हो रहा है और इनको अब होश आया है हमारे शिया उलमा राजा नासिर अब्बास को। और ये काम अगर वो पहले करने का ऐलान करते तो इतनी कीमती जानों का ज़या ना होता। इतने मासूम बच्चे जो दूध ना मिलने की वजह से, मेडिसिन ना मिलने की वजह से इस सर्दी में मर गए, इतनी अमवात ना होती। तो इसका ज़िम्मेदार कौन होगा? कौन ये ज़िम्मेदारी अपने सर लेगा? रियासत लेगी या राजा नासिर अब्बास लेंगे अपने सर, या वादत मुस्लिमीन लेगी जो शियों के ठेकेदार कहलाते हैं ये लोग। लेकिन 70 दिन के बाद इनको होश आया है धरना देने का है। तो आए मैं आपको धरने के मनाजिर दिखाता हूँ। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तमाम शहदाए मिल्लत जाफरिया बिलखसूस सानह पारा चनार में शहीद होने वाले तमाम शहदा के ईसाल सवाब के लिए एक मरतबा सूरह फातिहा और सूरह इखलास तलावत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों की खिदमत में, अहले पारा चनार की खिदमत में तस्लियत व ताज़ियत अर्ज़ करता हूँ कोयटा के मोमिनीन की जानिब से। जिस तरह हमारे भाई यूनुस ने आपकी खिदमत में तफसील के साथ बताया कि पारा चनार का मामला मसला गुज़िश्ता 2 दहाइयों से उससे ज़्यादा अरसा हुआ है। यहाँ पर रियासत की नाकामी साफ नज़र आ रही है। इदारे अपनी इस तरह के वारदात कराते हैं और उसे रंग देते हैं शिया सुन्नी का। हमने जो धरना दिए हैं ये मिल्लत तशय्युअ कहीं कभी कोई एहतजाजी रैली निकालते हैं, ये कोई धरना दिए बैठे हैं, वो किसी फिरके के खिलाफ नहीं है। हमारे धरने, हमारे एहतजाजी रैली रियासत को ख्वाब गफलत से बेदार करने के लिए है। क्या इतनी कमजोर हो गई है रियासत कि 2 फरीकैन की तनाज़ात को हल नहीं कर पा रहे? 2 फरीकैन के अगर जमीन की तनाज़ा है तो उसका हल कौन करे? किसकी जिम्मेदारी है हल करने का? रियासत की जिम्मेदारी है। अगर 75 दिन से ज़ायद अरसे से अगर रास्ते बंद हैं तो उस रास्ते को खोलने की जिम्मेदारी किसकी है? किस पर है? रियासत पर है। लेकिन हम देखते आ रहे हैं ये सिलसिला हमारे साथ कोयटा में भी हुआ। हमें टारगेट करते थे, फिर हमसे ही कहते थे टारगेट किलिंग का हल टारगेट किलिंग है, तुम भी मारो। नहीं, हम क्यों मारे किसी को? हम क्यों किसी सुन्नी को मारे? हम क्यों किसी अपने बलूचिस्तानी को मारे? भाई रियासत आप है, वसाइल आपके पास है, अदालत आपके पास है, साहिब इख्तियार आप है। जो भी जालिम है उसको कटोरे में लाना, उसको सजा देना किसकी जिम्मेदारी है? रियासत की जिम्मेदारी है। इसलिए रियासत की जिम्मेदारी बनती है कि वो अवाम की जान और माल की इज्जत की तहफ़्फ़ुज़ करे। और यहाँ रियासत नाकाम नजर आ रही है। 75 दिनों से 100 से ज़ायद बच्चे लुक़्मे अजल बने। और ये बेगैरत सूबाई जो खैबर पख्तूनख्वा का जो वज़ीर इत्तलाआत है वो कहते हैं 100 नहीं मरे, कम मरे। तो एक भी क्यों मरे? एक बच्चे भी क्यों अदम मेडिसिन से वो अपने जान क्यों दे रहे? यानी अजीब मुल्क है जहाँ पर इंसानी जान की कोई अहमियत नहीं है। इस बात को बेस नहीं करते कि एक बंदे क्यों मरे। वो कहते हैं 100 नहीं मरे, कम मरे। तो वो कम क्यों मरे? अगर आप बाकी ममालिक के उसमें आप देखें कि अगर एक बंदे भी जान से हाथ धो बैठते तो पैमन आ जाते या
سو بندوں کو سیکورٹی اداروں کی کھانوائی کے ساتھ ایک مزاحیہ خیز ہے کہ کھانوائی کے ساتھ جا رہے اور ٹارگیٹ ہو رہے، نہتے عوام شہید ہوتے ہیں، لیکن سیکورٹی فورسز کے ایک بندے بھی اس میں زخمی نہیں ہو رہے. نہ ان لوگوں کے فائرنگ سے دہشت گرد مارا جاتا ہے. اور ہم یہ سوچنے پہ، یہ سمجھنے پر ہم بجانب ہے کہ ان تمام وارداتوں کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ ریاست کے ہاتھ ہے. اس لیے ہم کسی فرقے کے خلاف ہم نے دردید نہیں دیے، نہیں احتجاج کرتے ہیں. ہر ریاست اپنی ذمہ داری ادا کرے. ہم مطالبہ ریاست سے کرتے ہیں کہ ریاست جو رستے ہیں یہ کھولے. ریاست عوام تک جو بنیادی حقوق ہے وہ پہنچائے. اتنی بڑی ریاست لیکن جو بنیادی حقوق میڈیسن ہے وہ ایک فلاحی ادارہ AD فاؤنڈیشن وہ مہیا کرتے ہیں. ان لوگوں نے شروع کیا تب جا کے لوگوں ان کی جان میں جان آ گئی، تھوڑی سی غیرت آ گئی کہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے. صلوات پڑھے محمد والی بھی مائن جبائن فقط مطالبے ہیں ان کے کالادم تنظیمہ، دہشت گرد تنظیمہ. نہ ریاست ہزارها لاکها دمر بلی روڈ وقت مایا دا یک شو تیتر پیتر میتنه امی در بوده؟ میتنه دیگه نه؟ دا یک شو تیتر پیتر میتنه ای چند کیلومتر راه رشتور وزنه میتنه. بسیار بلیز نه آسان نیست، اگه سخت گب نیست، لیکن اگر دیل زنا بیخایه. الان معامله درنای کویچه کی مشروط برای غلط میسیج دا مومنین پاکستان مرسید که در کویچه فی الخواریه دسته، لیکن این خیانه در ما که اهل پارچنار نمونو. ما آگاه استم از این خاطر ما این سانحات را که پارچنار مشما این فی الخواریه در نمیدون. ما اونی یک طرفه کاروائی ریاست دسته. حقیقت باید گفته شونه. بلے اس میں بسیار آسان ہے کہ میں پھر قوالیت بھنگ بھی دوں نا، لیکن بیا حقیقت تو بولی دا میدان. سالها سال ایک تنازع نہیں چلا، یہ پورا مشندری ریاست دا حرکت نمائی و مسئلہ حل نمونا چطور امکان در خیال نتنے. ذمہ داری از مو استا کہ مو عقل مندانہ اقدام بالگنی، چاہے دمنے میں باشا یا چاہے دا شکل سوشل میڈیا باشا. بعضی یہاں سے سوشل میڈیا فرقواریت پوسٹ کا مونم ہم یا فرقواریت پوسٹ کری جنجال بلے سو کو زیادہ مونی. ہاں بیا تو ذمہ داری اسی احساس اتنا ہو بیا تو کس از گیربان ذمہ دارا بگر کی ذمہ داری اس کی ایسے کی تو تحفظ بدا امان شما بگید ذمہ داری جان و مال ذمہ داری اس کی ایسے کی تحفظ بدا. کم آواز دور شنا کم جس طرح اقبال گیا جان و مال عزت و ناموس حفاظت کی ذمہ داری اس کیا ذمہ داری ریاست اس طرح. تو موقع دا جنگل نششتی دا جنگل اگر زندگی مکدی بعضو زمان مسئلہ نہ بودن دیگه نا هر کس پر خوبی گره ما دا جنگل نمیشه از این حالی جذباتی نگه نگو کس یا پر خوبی گره ای ما چرا پر خوبی گرم ما ٹیکس میدم ما دی بیجلی و گائی شده ما ٹیکس میدم کی ٹیکس میدم ریاست ٹیکس میدم ریاست چرا ٹیکس میگره ریاست پیسہ رکی نمیده سیکورٹی اداره نمیده اینیه برای چیز میده تاکه تو رو تحفظ میده میده اینیه اسلحه گرفته میده تاکه تو رو تحفظ میده و چرا اون تحفظ نده که ما اسلحه بلگم چرا اون تحفظ نده چرا ما خود در سر بندختم چرا ما خود در جنجال بندختم ها زمانی که ریاست اعلام میشه که ریاست پاکستان ناکام شده از بازار که زمو خورده میتونه از بعد گو مسئله نیست لیکن تبالی ام بوچ رونا الکمونم دا گردن استو من نفتا و تو عقلمندانه رویش نداره تو مگیار شاید امین زور ما درو
بھائی مضمومین کے لیے مدقدم دپن گلی مورو بردائی خلت نہیں ہے. اتنے لوگ نہیں مرے, اتنے بچے نہیں مرے. وہ یک دل بچہ مگر مو رہا تو بھائی استفاق لی پورا صوبائی گورنمنٹ جو استفاق لیا. یہ باری دیگر ماں کا تمام مومنین پارا چنار اظہار تعزیت و تسلیت عرض منو. انشاءاللہ قائدین مو ادسد پاکستان اسا ہونا ہر لائیہ مال علاق میں انشاءاللہ مو شانہ بشانہ المومنین پارا چنار انشاءاللہ استادہ سے. والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ تھے دوستو علامہ آصف حسینی صاحب جنہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا پارا چنار کے مظلومین کے لیے, ان کے حق میں آواز اٹھائی انہوں نے. تو یہ